السلام علیکم، میں عمران صدیقی فاسٹ لرننگ کمپیوٹر کالج پپلان کے پلیٹ فارم سے آپ لوگوں سے مخاطب ہوں. آپ لوگوں کو یہ بات شیئر کرتے ہوئے خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ ہم نے اپنی لیب کو جدید نیٹ ورکنگ سسٹم کے ساتھ اپ گریڈ کر دی ہے. تقریباً 35 اسٹوڈنٹ بیٹھنے کی ایٹ اے ٹائم کیپیسٹی ہم نے بنائی ہے، اور یہ جدید وائی فائی انیبلڈ لیب ہے، شیئرڈ لیب ہے. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ اپنے بچوں کو یہاں پہ بھیجیں. بہت وی آئی پی ہمارا مطلب ماحول ہے اسٹڈی کا، مکمل پریکٹیکل ٹریننگ ہم دیتے ہیں. فیمیل اسٹوڈنٹس کے لیے خصوصی باپردہ کلاسز کا اہتمام ہے. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ایک بار آپ ہماری لیب کا وزٹ کیجئے، ہمارا اسٹڈی کا ماحول دیکھیے، انشاءاللہ آپ کو بہت پسند آئے گا. بہت بہت شکریہ.